बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से मैं हूं अली रज़ा अलवी। नाज़रीन, आज एक अजीब व गरीब काम हो गया है कि यह कहते हैं ना, तंग आमद बजंग आमद। मार खा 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 के आखिर फ़लस्तीनियों ने इसराइल पर हमला कर दिया है और फ़लस्तीनियों के इस हमले के बाद इसराइल में भगदड़ मची हुई है, अफरा तफरी मची हुई है। लोग बैग उठा के एयरपोर्ट की तरफ भाग रहे हैं और मुल्क से भागने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि आज तक सिर्फ इसराइल वाले फ़लस्तीनियों को मारते रहे हैं। आज पहली दफ़ा ये हुआ है कि अभी जब फ़लस्तीनी इधर इसराइली अभी आराम से सो रहे थे तो पता चला कि सुबह ही सुबह फ़लस्तीन ने हमला कर दिया है। कुछ लोग ऊपर से पैराग्लाइड्स के ज़रिए उतर रहे हैं, कोई दीवारें फलांग के पहुंच रहे हैं, कोई किसी तरीके से अंदर घुस रहे हैं और इसराइल की सरज़मीन के अंदर घुस के, मुझे कैसे है ना कि घुस के मारेंगे कि आपने किस्सा सुनी हुई होगी, तो ये जो घुस के मारने वाला काम है आज उन्होंने ये किया है। और कोई दो मुख्तलिफ जो है ना चीज़ें हमें रिपोर्ट हुई हैं। कुछ मीडिया के जो लोग जो वहाँ से रिपोर्ट कर रहे हैं इसराइल से, उनका कहना ये है कि 2500 मिसाइल मारे हैं। कुछ लोग ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि 5000 मिसाइल मारे हैं। बहरहाल जी, 5000 मारे हों या 2500 मारे हों, लेकिन एक दफ़ा तबाही मचा दी है, अफरा तफरी पैदा हो गई है, बहुत ज़्यादा शोर शराबा पैदा हो गया। ये ऑपरेशन किया है जनाब अल अक्सा, इसका नाम रखा गया है ऑपरेशन अल अक्सा फ्लड। और इस्माइल हनिया ने जैसे ही ऑपरेशन शुरू हुआ उसके बाद उनकी एक वीडियो भी वायरल हुई है कि उन्होंने सजदा किया है, सजदा शुक्र अदा कर रहे हैं कि आज हम इस काबिल हो गए हैं कि हम इसराइल पर हमला कर सकें और इसराइल को आज तक हमेशा मार खाते रहे हैं, तो पहली दफ़ा इसराइल को ये सबक दे सकें कि हम सिर्फ मार नहीं खाते, मार खा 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 के आखिर एक दिन ऐसी पोजीशन आ सकती है कि मार खाने वाला उठ खड़ा होता है, मैदान में आता है और फिर उसका जो जज्बा है, उसके जो जज्बा मुसलमानी है, वो फिर आगे आके तो फिर जो है ना उस कामों को गड़बड़ कर देता है और चीज़ों को ख़राब कर देता है। तो ये सामने आई है ये बात, और इसमें काफ़ी वहाँ हलाकतों की भी इतलात आ रही हैं, अफरा तफरी की भी हैं, ज़ख्मियों की भी हैं। ठीक ठाक किस्म का वहाँ घुमसान की जंग है, घुमसान की सूरत हाल है। और लेकिन एक और काम भी हुआ है। दूसरा काम ये हुआ है कि उसके जवाब में इसराइल ने हमला शुरू कर दिया है गज़ा के ऊपर। फ़ज़ाई हमले भरपूर तरीके से ताबड़तोड़ हमले शुरू कर दिए। और ज़ाहिर है कि ये हमले कोई अभी जब शुरू हुए हैं, पहली दफ़ा तो नहीं हुए गज़ा पे। एक अरसे से आपको पता है कितने अरसे से उनका मुआसरा जारी है और वो पहले भी मार खा रहे हैं गज़ा में। तो आज जब हमले शुरू हुए हैं तो फिर वहाँ भी यही सूरत हाल है, परेशानी की सूरत हाल यकीनन वहाँ भी पैदा हो गई होगी। अब यहाँ मुबस्सिरीन तकसीम है, ये आपने अब राय देनी है अपने कमेंट्स में और बताना है कि इसराइल ने, हमास ने इसराइल पे हमला करके ठीक किया या गलत किया है। अब बाज़ लोग ये कह रहे हैं कि जी इन्होंने बहुत गलत किया है, चाहे जितना भी हो गए हों, इनके पास आखिर कितने वसाइल होंगे हमास वालों के पास। इसराइल जो है वो माला माल है, वो बहुत उसके पास वसाइल हैं, सारी सूरत हाल बहुत ज़्यादा ठीक है उनकी। तो अब फ़ज़ाई हमले वो कर रहे हैं और अगर उन्होंने अपने फ़ज़ाई हमलों के ज़रिए इस तरह की सूरत हाल पैदा कर दी है तो इनका बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। कुछ लोग कह रहे हैं जी कि ये तो किसी ज़माने में ये कहा गया था कि अगर ऐसी सूरत हाल पैदा हुई तो तीसरी आलमी जंग शुरू हो जाएगी, तो इसी तरह ही कभी तीसरी आलमी जंग शुरू होनी है इन्हीं लड़ाइयों की वजह से। लेकिन मुझे नहीं लगता कि अभी वो वक्त आ गया हो कि फ़ौरन तीसरी आलमी जंग शुरू हो जाए। लेकिन बहरहाल मार कुटाई वाला काम जारी है और इसराइली जो है वो अब फ़ज़ाई हमले उतर कर रहे हैं और इधर जो ये लोग हैं ये इसराइल के अंदर घुसे हुए हैं और धड़ाधड़ आगे बढ़ रहे हैं, मुसलसल पेशकदमी कर रहे हैं। कई दस्ते तीन तरफ से, वो कहते हैं ना इन्होंने बंदे चौमुखी जंग होती है ना, ये से मुखी जंग है। ऊपर से भी आए हैं, ज़मीन से भी गए हैं, पैदल भी गए हैं और हर तरह का मिसाइलों का भी इस्तेमाल कर रहे हैं और ये काम बदस्तूर तेज़ी से जारी है। अब अमेरिका ने इस हमले की मज़म्मत की है। अमेरिका ने कहा है कि ये बहुत गलत बात हो गया, ये मामला बड़ा ठीक नहीं है, इस तरह तो नहीं होना चाहिए था कि हमास ने और ये हमला कर दिया। हालांकि हमने देखा है कि आज तक जितनी दफ़ा भी इन्होंने हमले किए हैं, हमास के ऊपर हमले जितने हुए हैं, फ़लस्तीनियों के ऊपर जितने हमले हुए हैं, उसको उस अंदाज में रिएक्ट नहीं किया अमेरिका ने जिस तरह इस दफ़ा रिएक्ट किया है और वो उसकी मज़म्मत कर रहे हैं। उस वक्त हम पूछते भी रहते हैं, अक्सर कहा जाता है, हम तो देखते रहते हैं, शायद कहीं ख़बरों में नज़र आ जाए कि अमेरिका की तरफ से शदीद अल्फाज में मज़म्मत सामने आ जाए, लेकिन कहीं शदीद अल्फाज में मज़म्मत सामने नहीं आती।
وہ یہی کہتے ہیں جی چیزیں دیکھ رہے ہیں، ایسا کر رہے ہیں، اسرائیل کو چاہیے کہ وہ صورتحال کا جائزہ لے، اسرائیل کو چاہیے کہ وہ دھیان کرے، وہ ایسے نہ کرے، لیکن مذمت نہیں کرتے۔ بالکل اسی طرح کا ایک بیان سعودی عربیہ کی طرف سے بھی آیا ہے۔ سعودی عربیہ نے بھی مذمت نہیں کی ہے، انہوں نے کہا ہے، دونوں فریقین سے اپیل کی ہے کہ یہ جنگ بند کر دیں، کہ جناب آپ جنگ بند کریں اور یہ اس طرح کام نہیں ہونا چاہیے، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ ہم صورتحال کا جائزہ لے رہے ہیں۔ یعنی انہوں نے نہ ادھر کی بات کی ہے، نہ ادھر کی بات کی ہے، نہ اسرائیل کو سپورٹ کیا ہے، نہ حماس کو سپورٹ کیا ہے، نہ فلسطینیوں کا ساتھ دیا ہے، نہ اسرائیلیوں کا ساتھ دیا ہے۔ انہوں نے سمپل سی بات کی ہے، انہوں نے کہا بھائی جان یہ جنگ نہیں ہونی چاہیے، اور جنگ جو ہے یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ اس طرح کا معاملہ بالکل ٹھیک نہیں۔ لیکن دوسری طرف آپ کو ایک اور بھی خبر دیں کہ اب یو اے ای اور لبنان میں معاہدہ ایک ہوا ہے نیا۔ وہ معاہدہ کیا ہوا وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، لیکن جب لبنان کی بات آتی ہے تو پھر حزب اللہ یاد آتی ہے۔ آپ کو یاد ہے کہ لبنان میں کی حزب اللہ کا اور اسرائیل کا بھی ایک بہت بڑا تنازع رہا، اور جب اسرائیل نے لبنان پر حملہ کیا اور بیروت کو قبرستان بنانے کی بات کی اور بہت زیادہ فضائی حملے کیے تھے، تو اس وقت حزب اللہ کھڑی ہو گئی تھی، اور حزب اللہ نے بہت تھوڑے سے وقت میں ناکوں چنے چبوا دیے تھے اسرائیل کو۔ اسرائیل اس اعلان کے ساتھ گیا تھا کہ لبنان کو تہس نہس کر دے گا اور حزب اللہ کو صفحہ ہستی سے مٹا دے گا، لیکن ہم نے دیکھا کہ کئی دنوں کی جنگ کے بعد آفٹر آل ان کو جنگ بندی کرنا پڑی، ان کو واپس جانا پڑا، اور اس ساری صورتحال کو اپنی نظر ثانی کرنی پڑی اپنے فیصلے کے اوپر۔ یہ بھی بالکل اسی طرح ہوا تھا جس طرح یمن پر حملہ کرتے ہوئے سعودی عربیہ نے کہا کہ ہم یمن کو تہس نہس کر دیں گے، اور وہ آخر کار بڑا عرصہ جنگ ہوتے بالآخر شکر الحمدللہ اب جنگ بندی ہو گئی ہے، وہ قتل و خون ختم۔ یہ پھر اس کی ایک اور مثال بھی اسی طرح ہے، جیسے یہ شام کے اوپر حملہ کیا گیا اور پورے اتحادیوں نے بہت سب نے مل کے کیا۔ انہوں نے یہ کہا کہ ہم 2 سے 3 ہفتوں میں اسرائیل شام کو ستیہ ناش کر دیں گے، بشار الاسد کی حکومت گرا دیں گے، لیکن نہیں گرا سکے۔ بشار الاسد آج بھی بیٹھا ہوا ہے، اور جتنے تھے لوگ بھاگ کے واپس چلے گئے، حالانکہ 80% لوگوں نے 80% شام کے علاقے پر زمین کے اوپر قبضہ ہو گیا تھا داعش کا اور دہشت گردوں کا، اور ان داعش اور دہشت گردوں کے پیچھے بھی یہ دنیا کے یہ بڑے بڑے جو لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ جو دہشت گردی کے خلاف بیان بازی کر رہے ہیں وہ سارے اس کے ساتھ کھڑے تھے۔ امریکہ داعش کو سپورٹ کر رہا تھا، سعودی عربیہ داعش کو سپورٹ کر رہا تھا، بہت سارے عرب ملک سپورٹ کر رہے تھے، ادھر کیا تھا، ادھر روس تھا اور ایران تھا، اور چند ان کے جو لڑنے والے لڑاکا اور مجاہدین تھے یا فورسز تھیں یا مختلف تنظیمیں بھی آپ نے دیکھا، ان کی میں ڈیپتھ میں نہیں جاتا، تو اس وقت یہ لوگ لڑ رہے تھے اور صورتحال جو ہے خراب ہو گئی۔ تو اگر اب سوال یہ ہے، یہ اگر بہت بڑی ہے، اگر حماس کے بعد یا حماس قائل کر لیتی ہے حزب اللہ کو کہ اس جنگ میں وہ بھی کود پڑے، تو پھر نقشہ بڑا عجیب و غریب ہو جائے گا، کیونکہ ہم نے حزب اللہ کے صدر حسن نصر اللہ سے، سید حسن نصر اللہ جو ان کے رہنما ہیں، حزب اللہ کے جو لیڈر ہیں، مرکزی سپریم ان کے جو لیڈر ہیں، ان کی طرف سے 1000 بار سنا ہے کہ مسئلہ ہی کوئی نہیں، ایشو ہی کوئی نہیں، اسرائیل کو ختم کرنا، اسرائیل کو نیست و نابود کرنا ہمارے لیے کوئی معاملہ ہی نہیں ہے۔ تو اگر اس صورتحال پہ یقیناً وہ بھی غور کر رہے ہوں گے، اگر وہ کود پڑتے ہیں تو کیا نقشہ ہوگا؟ پھر اسرائیل کا نقشہ بڑا عجیب و غریب ہو جائے گا، اور اسرائیل کی ریٹیلیشن بھی بڑی عجیب و غریب ہوگی، امریکہ کی ریٹیلیشن بھی بڑی شدید جو عجیب و غریب ہو جائے گی اور بڑی شدت اختیار کر جائے گی۔ تو اس لیے حالات و واقعات جو ہیں اس پہ بہرحال ہم تو ظاہر ہے کہ امن پسند ہونے کے ناطے یہی کہیں گے کہ اپنے وسائل کو دیکھ کے اس طرح کی چیزیں کو شروع کرنا چاہیے، تاکہ بعد میں سبکی نہ ہو، شرمندگی نہ ہو، ندامت نہ ہو، اور جنگیں دنیا کے کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہوتی۔ امن شانتی سے رہنا چاہیے۔ اسرائیلیوں کو بھی کوئی حق نہیں بنتا کہ فلسطینیوں کو مارے، ان کا قتل عام کرے، اور یہ بھی اس کی بھی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے کہ فلسطینی جو ہے اسرائیل کے اپنی حدود کے اندر، لیکن ان کا کہنا یہ ہے کہ انہوں نے ہماری ہی زمین کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے، تو ہم اپنی زمین پہ آئے ہیں، ہم تو کسی کی زمین پہ نہیں گئے۔ لے بہرحال ان کا نیریٹو ہے۔ اور جو دوسری خبر جو میں آپ کو بتا رہا تھا، متحدہ عرب امارات یو اے ای اور لبنان کا جو معاہدہ ہوا ہے اس میں دوبارہ سفارتخانے کھولنے کا فیصلہ ہو گیا ہے، اور یہ ملاقات تھی یو اے ای کے صدر شیخ محمد بن زائد کے درمیان اور لبنان کے نگران وزیر اعظم نجیب مکاتی کے درمیان۔ تو سفارتخانے بھی کھلیں گے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آن ارائیول ویزا ہوگا، ایئرپورٹ پہ آئیں، وہاں ٹکٹ لیں، وہاں پہنچیں اور ویزا لیں، اور یہ لبنانیوں کے لیے یو اے ای میں، یو اے ای والوں کے لیے لبنان میں۔ تو اس طرح کا ایک معاہدہ ہونا جو ہے یہ بھی شروع ہو گیا۔ تو آج آپ کو صرف فی الحال انٹرنیشنل خبروں کے حوالے سے یہ آگاہ کیا ہے، آپ سے رابطہ رہے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔